अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर सारा बानो। रमज़ानुल मुबारक की आमद के साथ साथ आज मेरा पहला शो है, इसलिए आप सबको मेरी जानिब से रमज़ान मुबारक हो। और रमज़ान मुबारक का ये क्योंकि हेल्थ आवर का पहला शो है, रमज़ानुल मुबारक में चलता है 88.6 का अज़मत रमज़ान। तो अज़मत रमज़ान की इस ट्रांसमिशन में भी मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज माशाल्लाह 7वां रोज़ा हो गया, पता भी नहीं चला। पहला अशरा ऑलमोस्ट हमारे इख्तिताम को पहुँच चुका है और रहमतों के ये दिन जो हैं तेज़ी से गुजरते जा रहे हैं और मग़फ़िरत की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। रहमत, मग़फ़िरत और जहन्नुम से निजात, ये 3 अशरों पर मुश्तमिल ये रमज़ान क्या हमारी ज़िंदगी में तब्दीली लाता है, क्या हम सीखते हैं इससे और क्या सिखाते हैं। कोशिश करेंगे आज दिलों की दुनिया बदलें और हम जो हैं अपने आप को बदल दें, ऐसा बदल दें कि हमारा दिल बदल जाए और हम अपने आप के साथ साथ इस मुल्क की तकदीर भी बदल दें। अब हमारी अपनी करेक्शंस, हम अपनी करेक्शन के साथ साथ हम अपने अंदरूनी करेक्शंस के लिए बहुत ज़रूरी है कि इस मुल्क की तामीर और तरक्की में हमें अपना किरदार अदा करना है। अब बहैसियत अवाम हमें अपना किरदार अदा करना है। अब तक तो हम हुक्मरानों के सरों पे सब कुछ डाल देते थे, बट नहीं, ये हमारा मुल्क है, हमें इसकी तरक्की और तामीर में अपना किरदार अदा करना है। जो नामूसी हम झेल रहे हैं आजकल और मजीद पता नहीं कितना हम तनज़्ज़ुली की तरफ जाते जा रहे हैं, तो बेहतर है इस रमज़ान को एक आइडियल रमज़ान बनाएं और हम अपनी इबादत में अपने प्यारे मुल्क को अपनी दुआओं में शामिल करें और अपने किरदार को बदलें। रमज़ान एक महीने के लिए नहीं आता, रमज़ान जो है वो पूरी ज़िंदगी के लिए आता है। रमज़ान एक प्रैक्टिस मंथ है और इसके बाद बाकी के 11 महीने हमें इम्प्लीमेंटेशन करनी होती है। क्या खूब मैंने एक वाकया पढ़ा कि कहीं जापानी किसी पाकिस्तानी के साथ जो है वो काम कर रही थी खातून, तो उन्होंने कहा कि आप रोज़ा क्यों रखते हैं? तो उन्होंने कहा जी हम इसलिए रखते हैं कि हम परहेजगार हो जाएं, हम जो है अपने रब का हुक्म माने। तो उन्होंने कहा ये तो आपके लिए तो बड़ा आसान है भाई, आप तो 1 महीना करके छूट जाते हैं, हमें तो 12 महीने यही करना होता है, हमें तो जिंदगी भर यही करना होता है। तो ये बड़ी शर्मिंदगी की बात है हमारे लिए। ये रमज़ान हमें प्रैक्टिस के लिए दिया जाता है ताकि हम तजदीद अहद करें अपने और उस अहद की तजदीद में बाकी के 11 महीने भी गुजारें। लेक्चर देने का कतन मूड नहीं है, हेल्थ आवर का प्रोग्राम है और सेहत पर जब बात होती है और रमज़ान में तो सेहत और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाती है इस हवाले से कि हमें रोज़े रखने हैं, हमें इबादत करनी है और इन इबादत के लिए हमारा सेहतमंद होना कितना ज़रूरी है। कुछ हमारे पुराने अमराज होते हैं, कुछ करंटली हो जाते हैं, कुछ इफ्तार की बेहतियातियों से होते हैं। हमारे हेल्थ आवर में ऐसी ही पर्सनैलिटीज़ हमारे साथ मौजूद होंगी जो हमें बताएंगी कि रमज़ान मुबारक में स्पेशली अपने आप को कैसे फिट रखना है। रमज़ानुल मुबारक की बात आए और एक शेर जो बहुत अच्छा लगता है मुझे और मैं हमेशा पढ़ती हूँ, वो जो उम्मत को बख्शने पर आता है, वो जो उम्मत को बख्शने पर आता है तो तोहफे में रमज़ान देता है। तो इस तोहफे के साथ चूंकि रमज़ानुल मुबारक की मुबारक सा आते हैं तो हमारे साथ एक बहुत बड़े सनाख्वा मौजूद हैं। तारुफ में उनका बाद में लूंगी। उनकी हम से हम प्रोग्राम का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम कारी हामिद महमूद साहब, बहुत शुक्रिया सर आप यहाँ हैं। हम से प्रोग्राम का आगाज करते हैं, फिर आपका तारुफ देती हूँ। परवरदिगारे बहरोबर परवरदिगारे बहरोबर ए मालिके जिन्नो बशर सुभान अल्लाह, ताबे तेरे शम्सो कमर हर शे तेरे ज़ेरे असर परवरदिगारे बहरोबर परवरदिगारे बहरोबर माबूद तू ही बिल यकीन तेरे सिवा कोई नहीं, क्या आसमां और क्या ज़मीन, हम है यहाँ सबकी जबीन। बस एक तेरा आस्ता
بس ایک تیرا سنگ در بس ایک تیرا سنگ در پروردگار بحروں بر پروردگار بحروں بر تو واحد برحق بھی ہے تو قادر مطلق بھی ہے یا رب بحق مصطفیٰ تو بخش دے سب کی خطا اس ملت مظلوم کو اس امت مرحوم کو دے زندگی کر زندہ تر دے زندگی کر زندہ تر پروردگار بحروں بر سبحان اللہ ایک حشر ہے چاروں طرف دشمن کھڑے ہیں صف بصف کیا بت پرستوں سے گلا اپنے بھی ہیں خنجر بکف موسیٰ و عیسیٰ کے خدا اسلام ہے سب کا ہدف احساس دے توفیق دے پھر جذبہ صدیق دے پھر بھیج دے کوئی عمر پھر سے کوئی خیبر شکن پروردگار بحروں بر دیتے ہیں تجھ کو واسطہ ہم صاحب معراج کا سارے زمانے ہیں تیرے سارے خزانے ہیں تیرے تو وقت کی رفتار کو ایک بار پھر سے موڑ دے ہم عاصیوں کے ہاتھ میں نہیں غیروں کا جو کشکول ہے ہم عاصیوں کے ہاتھ میں غیروں کا جو کشکول ہے نہیں آمین قدرت سے اپنی توڑ دے اے رازق شاہ و گدا اے خالق شام و سحر اے رازق شاہ و گدا اے خالق شام و سحر پروردگار بحروں بر اے خالق جن و بشر اے مالک جن و بشر تابع تیرے شمس و قمر ہر شے تیرے زیر فر پروردگار بحروں سبحان اللہ سبحان اللہ
माशाल्लाह। हमारी खुश नसीबी कि आज हमारे साथ मौजूद हैं कारी हामिद महमूद अल हुसैनी, सदारती तमगा बड़ाए हुस्न कारदगी यानी हुस्न क़रत और नात ख्वानी में हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से आपको सदारती तमगा भी दिया गया। कौमी सीरत अवार्ड सनद इम्तियाज सीरत कुतुब पर 3 बार हासिल की। अब तक सीरत पर तकरीबन 20 से ज़्यादा किताबें शाया हो चुकी हैं। हुस्न क़रत व नात ख्वानी पर 20 एल्बम्स रिलीज हो चुके हैं। गुज़िश्ता 18 सालों से एक मशहूर FM चैनल पर आपकी 5 वक्त नात अजान नशर की जाती है। माशाल्लाह कारी हामिद महमूद साहब, आपका बेहद शुक्रिया, आप हमारी दावत पर FM 88.6 तशरीफ लाए और हमें लाइव आपको सुनने का मौका मिला। हमारे ऑडियंस को भी, हमारे फेसबुक के व्यूअर्स भी हमें देख रहे हैं। थोड़ी सी टेक्निकल वजूहात की बिना पर हमने थोड़ा लेट कनेक्ट किया है, बट नो डाउट चैनल पे हम ऑनलाइन हैं, लाइव हैं। आप सुन सकते हैं हमें लाइव sindhpolicefm.com पर, जहाँ पे एक ट्रांसमीटर दिया हुआ है ताकि आपको किसी FM चैनल की तरफ ना जाना पड़े, बल्कि आप डायरेक्टली वेबसाइट से भी हमें सुन सकते हैं। इसके अलावा आप 88.6 ट्यून भी कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे साथ प्रोग्राम में आप शामिल हो सकते हैं। कॉल के लिए डायल कीजिए 02199213663 और आप हमें मिला सकते हैं SMS के थ्रू भी अपने आप से, और वो इस तरह कि आप अपने मोबाइल के मैसेज के राइट ऑप्शन में जाइए, SPR लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना पैगाम लिखिए, अपना नाम लिखिए और इसे भेज दीजिए 8881 पर। कारी साहब लाइव यहाँ मौजूद है। लेकिन जो आज की दूसरी इम्पोर्टेंट मेरे लिए मोतबर शख्सियत हैं जो कि प्रोग्राम के हवाले से हैं, और प्रोग्राम है हेल्थ आवर, जिसमें हम बात करते हैं आपकी सेहत पर। और रमजान मुबारक में जैसे मैंने पहले ही कहा कि सेहत और ज्यादा जो है मलहूज़ नजर होती है ताकि हम अपनी इबादत पर फोकस कर सकें। तो आज की मेरी जो पर्सनैलिटी है वो आपका नंबर मेरे पास आ रहा है, या फिर मुमकिन हो तो आप जरा 2 बजे कॉल कर लें ताकि हमारे इंचार्ज आ जाएं तो वो आपसे डायरेक्ट बात कर लेंगे। इस वक्त हेल्थ आवर का शो चल रहा है, मेरे साथ डॉक्टर बैठे हुए हैं और हम आर्थराइटिस पे बात कर रहे हैं। अच्छा ठीक है, आप मुझे नाम अपना प्लीज बता देंगे? जी, मेरा नाम डॉक्टर सायरा बानो है और जो हमारे मैनेजर हैं उनका नाम हारिस है। आप 2 बजे कॉल कर दीजिएगा। ठीक है जी, ओके मैडम, थैंक यू। जी, तो बात ये हो रही थी कि पहले लोग जो थे वो नमाज के बाद अर्ली वॉक जिसे कहते हैं, अभी भी करते हैं, सब जाते हैं, जॉगिंग करते हैं, अर्ली जॉगिंग करते हैं। तो वो यही है कि जब आप वॉक कर रहे होते हैं, जॉगिंग कर रहे होते हैं, जो आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है जी बिल्कुल, वो काफी हद तक एक्टिव हो जाता है, एंजाइम्स आपके अच्छे वो हो जाते हैं, तो हजम हो जाता है, ठीक है ना। तो वो आपके बहुत सारी लेट आपको एक्टिव रखता है पूरे दिन, सही ना। तो इसी तरह रमजान के हवाले से भी यही है कि रमजान रखकर बिल्कुल डल होके आप कमरे में लेटे रहें सारे दिन और उसके बाद शाम में उठ गए, दैट इज नॉट द रीजन, दैट इज नॉट द कॉज। और अल्लाह ने इस चीज को कहा भी नहीं। ये और कहा है कि सोना इबादत है, उसकी वजह ये है कि इससे बेहतर कि आप गॉसिप्स करें, किसी मतलब कुछ नहीं है तो 4 लोग बैठे होते थे, एक दूसरे की ग़ीबत ही हो जाती, तो ग़ीबत भी गुनाह है। इससे बेहतर सो जाएं, इससे बेहतर कि आप किसी गना में जाएं, किसी मतलब किसी गलत फेल की तरफ आपकी मुतवज्जो हो, आप बेहतर सो जाएंगे तो कम से कम आप उस चीज से बच जाएंगे। बट दैट इज नॉट दी अल्टीमेट। अल्लाह ने नहीं कहा कि रोजा रखो और सो जाओ। रोजा मेरा ख्याल रमजान में हम रूटीन को चेंज नहीं कर सकते, जो आपके काम की रूटीन है। देखते हैं कौन है हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और प्यारे से मेहमान को, गेस्ट को शो में खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया। जल्दी से अपना नाम बताइए। मोहम्मद खान बात कर रहा हूँ। तमाम सुनने वालों को प्यार भरा सलाम कबूलो। मैं डॉक्टर साहब से एक सवाल करना चाहता हूँ। जरूर। मेरी एज है अभी तकरीबन 55 साल। ठीक है। और मैं जब कोई काम करता हूँ, पहले मैं 4-4, 5-5 दरख्त काट लेता था, मुझे बिल्कुल थकावट नहीं होता था। अभी जब मैं 2-3 जाके काटता हूँ, मेरी सांस फूलने लग जाती है, थोड़े जिस्म में दर्द होता है। और जब मैं बैठ के कोई काम करता हूँ और जब मैं उठता हूँ तो मेरी रीढ़ की हड्डी जो कूल्हे के साथ जुड़ती है तो उसमें हल्का सा दर्द होता है और मेरे घुटनों में हल्का सा दर्द शुरू हो गया। इससे मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। अगर इसका कोई हल है तो मुझे बता दीजिए। ऑन ईयर में सुन रहा हूँ। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद खान, खुश रहिए, आबाद रहिए।
اچھا آپ محمد خان بات کریں نا. اچھا محمد خان بھائی ایسا ہے کہ آپ کے جو گھٹنوں میں اور جو کمر میں درد ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آرتھرائٹس کی وجہ سے ہو یا کسی ایسی بیک ایک آپ کا ڈیولپ ہو چکا ہو ڈیو ٹو اینی مس الائنمنٹ. اچھا آپ نے یہ بولا ہے کہ آپ کو عموماً مطلب تھوڑی سی کمزوری بھی رہتی ہے اور سانس بھی پھولتا ہے, تو میرے خیال سے ہو سکتا ہے کہ اس بیک ایک کی وجہ سے آپ کو انیمیا بھی ہو گیا ہو, کرونک ڈیزیز. پہلا تو یہ کہ آپ اپنا بلڈ سی پی کرائیں, دیکھیں کہ آپ کی اینیمک سچویشن کیا ہے, ٹھیک ہے نا, بلڈ میں. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ اگر آپ ایکس رے یا کوئی بلڈ ٹیسٹ کرائیں اپنا بیک بون کی, جس میں ہپ جوائنٹ آتا ہے, اسے کہتے ہیں لمبروسیکرل اسپائن, تو اس کا اے پی لیٹرل وہ کرا لیں تاکہ پتہ چلے کہ آپ کے جو مہرے ہیں, اب ظاہر بات ہے 55 ایج ہے, کوئی اتنی بری نہیں ہے ابھی, تو ابھی پھر بھی آپ ابھی ینگ کہلائیں گے, تو لیکن اسٹل ہو سکتا ہے کہ کیونکہ کچھ لوگ زیادہ محنت مشقت کرتے ہیں یا پوسچر کی وجہ سے ان کے جو اسپائن ہیں, ان کے جو مہرے ہیں ان میں چینجز آ جاتی ہیں, ٹھیک ہے نا, جس کو آسٹیوفائٹس ڈیولپ ہو جاتے ہیں, تو وہ بھی پتہ چل جائے گا. اور اگر ایٹ اے لیٹر سٹیج آپ ایم آر آئی بھی کروا سکتے ہیں اگر وہ چیز پرزسٹ کرے. تو فی الحال تو آپ ایسا کریں کہ کوئی ہلکا سا کوئی پین کلر لے کے, آپ کوئی پین کلر لیتے ہوں تو اس کو لیتے رہیں, لیکن خالی پیٹ میں نہیں لینا ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے آپ اپنا پوسچر صحیح کر لیں, اپنی تھوڑا سا ریسٹ کریں, اور اس کے ساتھ یہ ٹیسٹ اور ایکس رے کرا لیں, اینڈ دین ویل ٹیک اٹ فرام دیئر. ٹھیک ہے, صحیح, بہت اچھی بات ہے محمد خان. امید ہے آپ نے جو ہے جواب پا لیا ہوگا اپنا. جی ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے کسی بھی ریموٹولوجسٹ کو دکھا, ہاں کسی بھی ریموٹولوجسٹ کو ڈاکٹر صاحب چاہیے تو نیٹ پہ سرچ کر لیں, سجاد رضوی کے نام سے آپ موجود ہیں. بالکل جی. اچھا تو وہ ابھی بات ہو رہی تھی ڈائٹ پہ, تو اچھا وہی والی ہے کہ ہم کیونکہ جب روزہ کھلتا ہے, اب میں آپ کو ایک نیچرل فینومینا بتاؤں کہ روزے سے 5 منٹ پہلے انسان کی حالت کیا ہوتی ہے, ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ میں پوری دیگچی کھا جاؤں گا, ہے پورا جگ پی جاؤں گا. لیکن وہ جیسے ہی کھولتا ہے میرے خیال سے تھوڑے سے کھاتا ہوگا, اس کے بعد اس کا سیٹیٹری سینٹر جو ہے نا, گلوکوز مل جاتا ہے دماغ کو, سیٹیٹری سینٹر جو ہے وہ سیٹسفائی ہو جاتا ہے, اور وہ اس کے بجائے ایک ہی پلیٹ تک محدود ہو جاتا ہے. اور اسی طرح وہ ڈرنک کے حوالے سے بھی ہے, جبکہ خرید کے بہت کچھ آیا ہوتا ہے مارکیٹ سے. صحیح ہے نا. ہاں اچھا, ہم کیا ہے کہ ہم اپنی میز جو ہے نا وہ افطاری سے بھر دیتے ہیں, جبکہ دیٹ از ناٹ اے گڈ آئیڈیا. ٹھیک ہے نا, تو گڈ آئیڈیا یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا سمپلی افطار کر لیں, اس کے بعد کھانا کھا لیں, کھانا کھانے کے بعد پھر آپ اگر چاہیں تو پھل فروٹ اور وہ چیزیں جو ہے نا وہ اس وقت کنزیوم کریں, دیٹ ول بی بیٹر. ہم کیا کرتے ہیں کہ پہلے ان تمام چیزوں سے بھر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, جس کا اس کے بعد پھر کھانے کا وہ ہوتا ہے, تو وہ بہت زیادہ انہیلدی ہو جاتا ہے, اور ڈسٹریبیوشن ایکول نہیں ہے. میں نے آپ سے کہا کہ پورشنز ہمارے یہاں نہیں رہتے نا. پہلے آپ نے تلی پکوڑے کھا لیے, اس کے بعد سموسے کھا لیے, اس کے بعد پھر آپ نے چائے کھا لی, پھر آپ نے دہی بڑے کھا لیے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بیسکلی ایمٹی اسٹمک کے لیے کوئی خاص ابزرویشن کے لیے اچھے نہیں. اچھا, اس سے کیا ہوا, اس کے بعد پھر آپ نے مین میل پر آپ آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وقفہ دیتے ہیں پھر کھانا کھا لیتے ہیں, تراویح کے بعد. اور اگین کھانا کھانے کے بعد بھی آپ کو نا فوراً بیڈ پر نہیں جانا, وہ تراویح کے بعد ٹائم ہی نہیں ہوتا, تحریک کے لیے میں وہی بولا ہوں, تراویح کے لیے گئے اس کے بعد وہ آ گیا. اچھا, تراویح میں بھی بس ایکسرسائز تھوڑی سی ہے, اس کے بعد جب آ کے جو کھاتے ہیں اس کے بعد سو جاتے ہیں. یا پھر یہ ہے کہ پھر یہی وجہ ہے کہ رمضان میں ویٹ نہیں گرتا ہمارا, ٹھیک ہے نا. کیونکہ ایکچولی ہونا تو یہی چاہیے کہ جو اکثر مقصد ہے رمضان کا ایک ریزن اپنا آپ کو ہیلدی بھی رکھنا ہے, جس میں ویٹ بیلنسنگ بڑا امپورٹنٹ ہے. لیکن ہم فیٹ برن ہو جائے کر نہیں پاتے ہیں نا, اس لیے کہ ہم نے اس کو برن ہونے کا موقع ہی نہیں دیتے, تو اور بڑھانے ہیں نا, موقع ہی نہیں دیتے. ابھی اگر وہ فرض کرے 1000 کیلوریز گیا تو آپ اس میں 3000 کیلوریز کا اضافہ کر دیتے ہیں, تو ویئر ول ہے اسٹل بی دا سیم. ٹھیک ہے نا, تو ہم اس چیز کو لاجیکلی سوچتے نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. صحیح. اچھا, ہمارا تو ایسا ہے کہ میرے اپنے گھر کا تو یہ روٹین ہے کہ ہمارے گھر میں مشکل سے پورے رمضان میں 1 یا 2 دفعہ فرائی بنے گا, صرف 1 یا 2 دفعہ, وہ بھی اوکیجنلی کہیں مسجد میں بھیجنا ہے تو اس وقت بن گیا تو ٹھیک ہے, ادروائز ہم لوگ افطار میں فرائی نہیں رکھتے. اور افطار ہم کھجور سے کر کے, ایک آدھ فروٹ جو بھی ہے آج کل تو وہ بھی بائک آؤٹ چل رہا ہے تو وہ بھی نہیں مل رہے, تو صرف کھجور سے افطار کر کے ہم پہلے مغرب پڑھتے ہیں, اور مغرب کے بعد ہمارے پاس ڈائریکٹ کھانا ہوتا ہے, کھانے میں جو چیز. یہ بہت اچھی چیز ہے, یہ بہت اچھی ہمارا, اور اس کے بعد ہمارا کوئی کھانا نہیں ہوتا. ہونا بھی یہی چاہیے. اور اگر آپ مطلب آپ نے پہلے تھوڑا سا دیکھیں نا, کھجور اٹ سیلف
ग्लूकोज देता है, आपको इतनी हिम्मत दे, थोड़ा सा फिर आप जूस ले लें कोई, या पानी ले लें या व्हाटएवर, उसके बाद फिर आप अगर आप डायरेक्ट खाना खाती हैं नमाज के बाद, और वो खाना भी उसमें भी आप अगर आप पोर्शन और सिंपल रखें, हाँ, ज्यादा चिकनाई का वो ना हो, ज्यादा वही ना हो, और थोड़ा सा खाएं, फिर वक्फा दे दें, फिर थोड़ा सा और खा लें अगर आप यू फील लाइक, होना जरूरत नहीं है। लेकिन वही है ना कि एकदम से लोग जो है ना बस हफरा तफरी में भर लेते हैं कि पता नहीं फिर क्या होगा क्या नहीं होगा, और शहरी तक जो है वो, अच्छा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शहरी में पराठे और पता नहीं क्या चीजें खाते हैं, आई नो, ताकि उनका दिन अच्छा गुजरे, बट फेयर इनफ, दिन अच्छा गुजरता है लेकिन बॉडी वही रहती है। तो वो जो एक्चुअल बेनिफिट है, एक्चुअल जो बेनिफिट ऑफ हेल्थ बेनिफिट ऑफ जो रोजा है वो निगलेक्ट हो जाता है यहाँ पे, वो सब मतलब वो नजर ही नहीं आता, सुस्ती इतनी छा जाएगी कि आपकी इबादत फिर फोकस नहीं हो, खत्म हो जाती। अच्छा, इबादत सिर्फ नमाज और रोजा ही नहीं है फकत, इसके हलाल ही है ना, ठीक है, अपने बच्चों की तरबियत भी है ना, ये सब रिज़्क़ हलाल में शामिल है ना, ये सारी आपकी इबादतों में शामिल है। तो सिर्फ इबादत ये है कि भाई नोट के पीछे भी पहले लिखा होता था रिज़्क़ हलाल है, नमाज जो आजकल मिटा दिया गया है ना। हाँ बिल्कुल, बेसिकली यही है। अच्छा, अब बाज़ दफ़ा मतलब मैं किसी पे क्रिटिसाइज तो नहीं कर रहा, लेकिन एक ठेले पे एक आदमी खड़ा हुआ है, वो 3 गुना ज्यादा चीजों को बेच रहा है। बिल्कुल बिल्कुल यही हो रहा है अभी तो। फ्रांस में, जर्मनी में उन्होंने बोर्ड लगाया हुआ है कि रमजान की आमद में हमने मुसलमान मतलब इस चीज की प्राइस जो यूज होती है रिड्यूस हो जाती है, वो रिड्यूस हो जाती है, हमारे यहाँ माशाल्लाह इंक्रीज हो जाती है, और 1 गुना नहीं कई गुना। हाँ, अब वो जो कई गुना इंक्रीज कर मस्जिद की तरफ दौड़ रहा होता है कि नमाज कज़ा ना हो जाए। अब इसका क्या मतलब, मुझे आयत भी है, अस्सलातु तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, नमाज क्या करता है, आपको बेहयाई के कामों से रोकती है। तो फिर यह वो नमाज जो पढ़ रहा था, जो वो दौड़ के नमाज की तरफ जा रहा है और वापस आके गालियां भी दे रहा है, हाँ भाई ट्रैफिक में आप देखें कितनी मारधाड़ हो रही है, और नाजायज फरोख्त भी कर रहा है, ठीक है ना। तो अब उसको आप इक्वलाइज कैसे करेंगे, जब वो इक्वलाइज ही नहीं हो सकता। तो जो मैंने आपको एक बताया था ना कि रमजान जो है वो हमारे यहाँ चार्जिंग पीरियड है, बिल्कुल बैटरी चार्जर है। तो जब बैटरी चार्जर पे अगर आपने उसमें जो पानी गलत डाला हुआ हो बैटरी में, या एसिड ही सही ना हो, फूल जाएगी बैटरी, तो चार्ज नहीं हो सकता ना। तो दैट इज वेयर ये इम्पोर्टेंट चीज है। अगर आप देखें कि लोग पूरा महीने रोजे रखते हैं, ईद भी मनाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन आज और कल में उनके रवैये में, उनके अंदाज में, उनकी जो सोच है, तफक्कुर है, गलत सोच, गलत बयानी, झूठ, मकरूहात, मुनाफिकाना अंदाज, ठीक है ना, रिश्वतखोरी, जो इसको वो जायज़ समझते हैं, उसमें कोई चेंज नहीं है। तो उसकी रीजन यही है ना कि वो जो बैटरी में जो वो पड़ा हुआ था पानी एंड तेजाब, वो सही नहीं था। तो इट हैज नॉट चार्ज द बैटरी एक्चुअली, ठीक है, बल्कि उसने क्या किया, एक नेगेटिव फैक्टर दे दिया और उसको मतलब डिस्चार्ज कर, एंड दैट्स हाउ डिक्लाइन शुरू होता है, जो लोगों को पहले पता नहीं चलता। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, और इसमें हमारे उलमा का अच्छा किरदार होना चाहिए कि वो जब अपनी मसाजिदों में, ठीक है ना, तेज कोई चीज खत्म करने से बोझ उतारने वाली चेंज नहीं होती। मैं पूरा एक दिन में पूरा कुरान खत्म कर दूं खड़े होकर, वो भी एक डिफरेंट लैंग्वेज में, विच आई कैन नॉट अंडरस्टैंड, वो ठीक है अपनी जगह है, ठीक है ना। लेकिन उन मौलवियों को चाहिए कि जब वो ये तरावी पढ़ा रहे हों, उसके साथ साथ दर्स इखलाक भी दें, थोड़ा सा हाफ एन आवर 1 आवर, लेकिन उससे पहले सुबह में अपना अखलाक सही करें। अब ये देखें, एक सेकेंडरी फैक्टर है क्योंकि वो कहते हैं ना कि बात दिल तक उसी वक्त असर करती है जब वो आप इम्प्लीमेंट कर रहे हो। वो तो खैर देखे ना, अगर आपने चेंज लानी है ना, देखे ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत मशहूर वो है कहानी, वो बच्ची को लेकर आए थे कि ये शहद बहुत खाती है, आज तो मैं नहीं कुछ कह सकता, और वो बड़ी परेशान हुई कि आप 3 दिन बाद आइएगा। 3 दिन बाद गई, उस लड़की को नसीहत की, फिर ये पूछा कि आप ये बात तो उस दिन भी कह सकते, तो कहा नहीं उस वक्त, क्योंकि मैं खुद खा रहा था ना, तो कैसे कह सकता, तो मैं कैसे कह सकता हूँ। सो इफ यू आर डूइंग समथिंग ऑन योर ओन, तो आप उसको एक तो इंडिकेट नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप कर भी रहे हैं तो ऐसा इफेक्टिव नहीं होती, क्योंकि लोग ये सोचते हैं कि यार ये कर रहा है तो। लेकिन अगेन इसको अब थोड़ा सा मैं किसी दूसरे जाविये से बिल्कुल
اب سوری ہم تھوڑا سا نہیں بالکل ہم لیکن یہ بھی گائیڈنس دے رہے ہیں نا. یہ بھی اسی میں شامل. اب کوشچن یہ ہے کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے یہاں طلاق بہت عام ہے, بہت زیادہ عام ہے نا, بہت عام, ٹھیک, لیکن ہمیں کوئی حدیث ایسی نہیں ملتی جس میں رسول نے طلاق دی. سمجھ رہی ہیں نا آپ؟ صحیح. تو ہم کس کے اس پہ عمل پیرا کرتے ہیں؟ ہم حدیث پہ چلتے ہیں نا, سنت رسول پہ چلتے ہیں. رسول نے تو کسی کو نہیں دی طلاق, لیکن ہم دینے کے لیے تیار ہیں. وہاں ہم یہ نہیں سوچتے کہ واٹ ہی ہیز ڈن شوڈ آئی ڈو دا سیم. نہیں, ہم تو پک اینڈ چوز والے مسلم ہیں نا. ایگزیکٹلی یہی آ رہا. لیکن کہاں میں اگر کسی کی اصلاح کرنے بیٹھوں گا تو وہ یہ نہیں سوچتے کہ کون, وہ یہ نہیں دیکھنا چاہیے کون کہہ رہا ہے, یہ دیکھنا چاہیے کیا کہہ رہا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کون کہہ رہا ہے, کہ خود کیسے کر رہا ہے. بھائی اگر میں نے کہہ دیا ہے کہ جھوٹ بولنا اچھی بات نہیں ہے تو اچھی بات نہیں ہے نا ایک, ٹھیک ہے. اب میں جھوٹ بولتا ہوں, دیٹس another thing. اگر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جھوٹ بولنا اچھی بات نہیں تو یو شوڈ پک اپ نا کہ جھوٹ بولنا چاہیے. لیکن آپ کہیں گے نہیں خود تو بولتا ہے نا, اور ہمیں نصیحت کر, ایسا ہی ہے نا. ہاں یہ بالکل یہی ہے. جیسے میں نے ابھی کہا کہ صبح میں پہلے اپنی تو رسول نے کب طلاق دی, کوئی ایگزامپل دے دیں مجھے. صحیح. بلکہ آیت بھی ہے, تم ان میں سے جس کو چاہو طلاق دے دو, ہے نا, قرآن کی آیت ہے موجود کہ آپ جس کو چاہیں طلاق دے سکتے ہیں. لیکن رسول نے کسی کو نہیں دی. ہم دینے کے لیے تیار ہیں 2 منٹ میں. ارے خالی افطاری اچھی نہ بنے تو ہم دے دیتے ہیں بھائی, اتنے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہو رہی ہوتی ہیں. وہی آپ سے بتا رہا ہوں. تو ہم وہاں نہیں سوچتے. تو بھی یہ پک اینڈ چوز والی بات ہے, جو ہمیں پسند ہے نا ہم اس کی وہ کر لیں. جبکہ کہا یہ جاتا ہے, مولا علی کا قول ہے کہ یہ مت دیکھو کون کہہ رہا ہے, یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے. اف اٹ از گڈ ٹیک اٹ, اٹ ڈزنٹ میٹر فرام اینی ون, کافر سے ہو, مسلمان سے ہو, کوئی سے بھی. بڑی ایگزامپل ہے, ہم گاڑی یوز کرتے ہیں نا, گاڑیوں میں بھی مختلف گاڑیاں ہیں. We choose the best of the best, but they are not Islam made, are they? فورن میڈ ہے نا. ہاں جی. اور بہت ساری چیزیں جو فیسلٹیز ہم یوز کرتے ہیں سارے کافروں کی بنائی ہوئی ہیں نا, ہم یوز کر رہے ہیں. بلکہ ہم تو سبھی کچھ انہی کا بنایا, ہمارا تو کچھ ہے ہی نہیں. اب پہلے تھا ایک زمانے میں, وہ بھی نہیں, وہ تو ہم کھو چکے. صحیح ہے. تو we are using it for on our end for our benefit, ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم کوئی بات ویسی کر دیں گے, نہیں یہ تو کافروں کی ہے. ہاں یہ بات ہے, اس میں نہیں سوچتے. صحیح, ویری لرننگ. السلام علیکم جی, کون بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام. میں کال کے لیے بہت معذرت چاہتا ہوں, سیکنڈ ٹائم کال کے لیے, کیونکہ میں جی محمد خان بولیے. میں مہمان سے کہوں گا, مجھے تو یہ پورے اسکالر نظر آتے ہیں جس طریقے سے انہوں نے گفتگو کی, اور اب جس طریقے سے بڑی مہربانی ہمیں اپنے آسان لفظوں میں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, تو مجھے بہت اچھا لگا ان کا یہ بات کرنے کا انداز. اور میں کافروں کی آپ نے بات کی, ہمارے یہاں تو بچوں کو کھانے پینے کی جو چیزیں دی جاتی ہے وہ جس جگہ پہ بھی جائے, چاہے سرکاری ڈاکٹر کے پاس جائے چاہے پرائیویٹ جائے, وہ جو دودھ اور جو کھانے کی چیزیں لکھتے ہیں وہ بھی یہ انہی کمپنیوں کے لکھتے ہیں. وہ بولتے ہیں کہ ان کی کوالٹی کا ہمارے پاس نہیں ہے. صحیح. اچھا ہاں, آپ نے بالکل صحیح کہا. یہ جو ہم لوگ صرف اور صرف بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں عاشقان رسول کے. آپ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب آتی تھی, آپ کندھے سے چادر اتار کے جاڑ کے ان کے لیے بچھاتے تھے, اور آپ انہیں کہتے تھے کہ آ کے اس پہ بیٹھے. اور آج ہم خواتین کو کتنی رسپیکٹ دیتے ہیں, یہ میرے خیال میں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اوکے, اللہ حافظ. چلے میں بھی تھوڑی تصحیح کر دوں آپ کی محمد خان, بہت شکریہ کہ وہ چادر جو آپ نے اتاری وہ ہمیشہ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اپنی بیٹیوں کو اپنے عزت دی. بے شک بی بی عائشہ کی عزت کا مرتبہ تو یہی کافی ہے کہ آپ ان کی زوجہ رہیں, نکاح میں رہیں, اس سے بڑا تو کوئی مرتبہ نہیں. لیکن بیٹی اور بچوں کی جس طرح آپ نے سرپرستی کی اور کفالت کی اور جس طرح عزت دی عورت کو معاشرے میں, اسلام واز the first religion to introduce, اس میں کوئی شک کی. اور صرف عورتوں کو عزت نہیں دی ہر طبقے. دیکھیں میں تو اگر آپ اسلام کو اسٹڈی کریں تو اس میں انصاف بھی ہے اور عدل بھی ہے. اب آپ کو پتا ہے کہ انصاف اور عدل میں فرق کیا ہے. بالکل. لیکن انصاف یہ ہوتا ہے کہ اگر میرے پاس ایک روٹی ہے اور ہم 2 لوگ ہیں, ٹھیک ہے, تو انصاف یہ کہ آدھی مجھے ملے آدھی اس کو ملے. بالکل, یہ تو انصاف ہو گیا. اب عدل کیا ہے؟ عدل یہ ہے کہ ہم 2 ہیں, میں نے کھانا کھایا ہوا ہے, روٹی ایک ہے, تو ایک روٹی کس کو جانی چاہیے؟ وہ جو بھوکا ہے. ایگزیکٹلی, اس کو کہتے ہیں عدل. یہ دونوں چیزیں اسلام میں بڑی بیسکس ہیں اور بڑا اس پہ ایمفیسس کیا گیا. لیکن
کسی مسلمان کنٹری میں بھی ہے ہی. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی پیٹ بھرا ہوا کہے کہ مجھے بھوک نہیں ہے؟ ایسا ہوگا نہیں. ہمیں من حیث القوم اصلاح کی بے حد ضرورت ہے. بہت ساری ایسی چیزیں بہت ضرورت ہے. اسی لیے میں نے آپ سے کہا نا کہ اگر میں کیونکہ باہر زیادہ رہا ہوں, مختلف ممالک, تقریباً 52 کنٹریز دیکھ چکا ہوں. ماشاء اللہ. نان مسلم کنٹریز میں اسلام ہے, مسلمان نہیں. ہمارے ہاں اسلام نہیں ہے, مسلمان. وہ تو ہم نسلی مسلمان ہو گئے نا, پھر نسل چل رہی ہے. کیونکہ حالانکہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ تم اس بات پہ فخر نہ کرو کہ تم پیدائشی مسلمان. یہ ہماری بڑی بڑی نعمت ہے. ہاں جی. مطلب ایک بہت بڑی کانفرنس ہو رہی تھی ملیشیا میں, تو وہاں یہ سوال کیا گیا کہ سب سے بڑی نعمت ہمیں کیا دی گئی. تو ایک 16 سالہ بچہ تھا, اس نے کھڑا ہو کر کہا کہ سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ ہم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ٹھیک ہے, صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم ان کی امت میں ہیں. ہمیں وہ کوشش کرنی نہیں پڑی جو ہم سے پہلے لوگ ہم سے پہلے. یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے, لیکن اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم اس کو فور گرانٹیڈ لے لیں. ٹھیک ہے نا, کہ کیونکہ میں مسلمان پیدا ہوا تھا تو میں ہر کچھ کر سکتا ہوں. نو, آپ کو پہلے اپنے تمام فرائض, اپنے دین کے احکامات, اپنی جسے فروع دین, اصول دین پر اسٹڈی ہونی چاہیے, اینڈ دین یو آر ٹو بی کالڈ ایز اے مسلم. ہم اسی میں بس فخر کرتے ہیں اور ہماری اسٹڈی ہے کوئی نہیں. رسول کہتے ہیں کہ مہد سے لے کے لحد تک علم حاصل کرو, لیکن ہمارے یہاں جو ہے, جو بیچارہ ضعیف العقل ہے اس کو ہم مدرسے میں بھیج دیتے ہیں. ایسا ہی ہے نا, ٹھیک ہے نا, اس کی معاشرے میں کوئی ویلیو نہیں ہے. اب یہ آپ دیکھ لیں کہ آپ کسی بھی یورپ کنٹری میں چلے جائیں, کرسچن کنٹری میں چلے جائیں, وہاں کا جو پادری ہے نا وہ کم سے کم PhD ہوگا, ظاہر ہے, اور اس کی تنخواہ وہی ہوگی جو ایک یونیورسٹی کے اسکالر. بالکل ٹھیک ہے. ہمارے یہاں مولوی بتا دیں, یہ اور بات ہے کہ وہ اپنے طور پہ اتنا کر لیتے ہیں کہ ویٹ لیس ہو جاتے ہیں. صحیح, لیکن ایز اے منہاس القوم مطلب ہم نے ان کو ہمیشہ ڈیگریڈ کیا ہے. بالکل کیا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں دیکھیں لازم و ملزوم دونوں ہیں, ہمیں کوئن کے دونوں رخ دیکھنے چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. افطار کی بات نکلی اور آپ نے افطار کی ڈائٹ بتائی, اور ڈائٹ پہ جو باتیں ہو رہی تھی, تو ایک اور بات میں بھی کرتی چلوں کہ تیسرا جو گھنٹہ تھا قبولیت کا رمضان میں, وہ افطار کا وقت تھا. اسی لیے ہمارے ہاں جو افطار میں یہ لوازمات نہ دسترخوان پہ لگائے جاتے ہیں, نہ سجائے جاتے ہیں, نہ بنائے جاتے ہیں. افطار کے وقت ہمارے کچن کی لائٹ آف ہوتی ہے, کیونکہ ہمیں پتا ہوتا ہے کہ ہم نے اس وقت دعا کرنی ہے, اور یہ ہم نے بھی ابھی سیکھا ہے کچھ عرصے سے. تو میں یہاں چینل کے تھرو آپ لوگوں سے بھی یہ کہوں گی کہ خدا را میزوں پہ سجانے میں اپنا وقت ضائع نہ کریں, اپنی خواتین کو مجبور نہ کریں, انہیں بھی ہدایت دیں. اور آپ یقین جانیں جب آپ رب سے جڑتے ہیں نا, تو آپ کے شعور کی بڑی راہیں کھلیں گی, اور پھر آپ من حیث القوم جو ہے نا بہتر پرفارم کریں گے. کیونکہ اس وقت ہم بڑی ڈیگریڈ قوم ہوتے جا رہے ہیں. بڑے برملا میں یہ کہوں گی کہ بڑی شرمندگی ہوتی ہے ہمیں جب اپنے سامنے کئی ایسی قوموں کو دیکھتے ہیں جو مسلمان نہ ہونے کے باوجود ہم سے سپیریئر ہیں. ہاں, ڈگنیفائڈ ہے نا, اور بہت ہی, کیونکہ آپ جو ہے انسانیت کو جو ہے ترجیح دیتے ہیں. اچھا سر, میں چاہوں گی کہ آپ کا ایک میسج لے لوں, اس کے بعد مجھے ایک نعت پلے کرنی ہے. آپ کا کوئی میسج اس پروگرام کے حوالے سے؟ حالانکہ سوال میرے بہت سارے رہ گئے, SLE پہ بات کرنی تھی مجھے, لیکن انشاءاللہ موقع ملے گا تو آ جائیں گے. لیکن میں اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے یہی, بہنوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اس مہینے کا بھرپور فائدہ اٹھائیں, اس میں اپنے نفس کا تزکیہ کریں. جیسے میں نے بولا تھا کہ پورے مہینے, پورے سال بھر کا ایک چارجر ہے, اگر ہم اس کو چارجنگ میں صحیح چیزوں کا استعمال کریں گے تو ہم سال بھر تک اللہ کی نزدیکی اور اس کی قربت کی اختیار کرنے میں رہیں گے, عملاً طور پہ جو ہے وہ ثابت قدم رہیں گے. تو بس میں یہی میرا میسیج ہے کہ اپنی زندگی کو اللہ کی راہ کی خاطر اور اس کے نبی کی خاطر جو ہے اس کے اعمال کے حوالے سے اس کو اختیار کریں, اور جس میں جہاں ڈائٹ کا تعلق ہے, زندگی کا تعلق ہے, تو اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں کہ اللہ نے یہ جو زندگی دی ہے ایک دفعہ دی ہے, ٹھیک صحیح, تو اس میں یہ اس کی طرف سے امانت ہے, اور اس میں خیانت نہ کریں. جس طرح اس نے زندگی گزارنے اور کھانے پینے, حلال اور حرام کا جو شرعی تقاضے رکھے ہیں ان کو پورا کریں. اور یہی میری دعا ہے کہ تمام مومنین اور مومنات جتنے بھی مسلمان دنیا میں ہیں ان سب کی زندگیوں کو اور ان کے اعمالوں کو اللہ قبول کرے. خاص طور پہ اس ماہ رمضان میں جو ان کی کاوشیں ہیں ان کو قبول کرے, اور ان کو جو ہے احسن
سمجھ سے بخشے، اور تمام مومنین کے لیے یہی دعا ہے کہ وہ سب ایک دوسرے کے ساتھ باہم دوستی محبت، اور خصوصاً پاکستان کے لیے اور سوچیں. جو پاکستانی جو ہیں ہمارے بیرون ملک اور جو ملک کے اندر ہیں، وہ اس کی بقا اور اس کی بہتری کے لیے جو ہے وہ عملاً قدم اٹھائیں اور ثابت قدم رہیں. چلیں، آج کے پروگرام سے تو ہم نے شاید مطلب میڈیکل حوالے سے تو بات کی لیکن رمضان کے حوالے سے آپ نے جس اچھے طریقے سے گائیڈ کیا، اور آرتھرائٹس کے پیشنٹ کی جو ڈائٹ پہ آپ نے بات کی اور لائف سٹائل ماڈیفیکیشن پہ بات کی، تو یقیناً ایک بھرپور جو ہے درد سے مبرہ زندگی آپ گزار سکتے ہیں اگر آپ ان سب چیزوں پر عمل کریں. عظمت رمضان کے سیگمنٹ میں ہیلتھ آر، اور ہیلتھ آر میں میں ہوں آپ کی ہوسٹ ڈاکٹر سائرہ بانو. اجازت چاہوں گی اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیے خوش رہیے، آباد رہیے، اپنا رمضان بہترین گزاریے، اگلی زندگی رہی اگر تو انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.